बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, आप जानते हैं कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर अमेरिका के दौरे पे हैं और इस दौरे में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ मुलाकात की है, इस मुलाकात में फ़ील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की जो साफ गोई थी, जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ खिताब था, गुफ्तगू थी, चिट चैट थी, इस गपशप में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने पाक भारत जंग के जो खुफिया राज हैं उनसे पर्दा उठा दिया। आर्मी चीफ की तरफ से बताया गया कि पाक भारत कशीदगी, पाक भारत जंग के दौरान 2 मरतबा भारत की जानिब से पाकिस्तान के साथ राब्ता किया गया। इस राब्ते में भारत की तरफ से क्या मिन्नत समाजत की गई और पाकिस्तान ने भारत के ख़िलाफ़ जंग का फ़ैसला कैसे किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ जब मुशावरत की गई, उस मुशावरत पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से कौन से 2 सवालात पूछे और उन सवालात के बाद फिर अल्टीमेटली फ़ैसला क्या हुआ। कुछ और भी अहम राज हैं, पर्दे के पीछे छुपी बातें हैं, जिस पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने साफ गोई का मुजाहरा करते हुए ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ वो सारी चीज़ें, पसे पर्दा जो हक़ाइक़ हैं, जो राज हैं, वो उनके साथ शेयर की हैं। तो पाक भारत जंग के वो राज क्या हैं, एक तो इसकी डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे और दूसरी ख़बर, इमरान खान साहब ने हालात के सामने घुटने टेक दिए हैं। एहतजाजी तहरीक मौखर करने का इमरान खान ने फ़ैसला क्यों किया है। जजेस ट्रांसफ़र केस में 18 समातों के बाद एक नया मोड़ आया है। वो नया मोड़ क्या है, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन आज प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले एक तो आपसे माजरत कि आज का हमारा जो इंट्रो है वो थोड़ा सा लंबा हुआ है, लेकिन बात ही ऐसी है, ख़बर ही ऐसी है, तो इसमें मैं आपसे माजरत खा हूँ थोड़ा सा ज़्यादा वक्त लेने पे अपने इंट्रो में। और दूसरा, आपसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले नाज़रीन बात कर लेते हैं आर्मी चीफ आसिम मुनीर ने जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ मुलाकात में जिस साफ गोई का मुजाहरा किया, उससे अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आर्मी चीफ ने बताया कि पहलगाम वाक़ये के बाद भारत की तरफ से पाकिस्तान के साथ रब्ता करके कहा गया कि पाकिस्तान इस वाक़ये की मज़म्मत करे और जो लोग हैं इस वाक़ये को दहशतगर्दी का वाक़या करार दे। पाकिस्तान की तरफ से ये जवाब दिया गया इंडिया को कि देखें, मज़म्मत को इस वाक़ये की पाकिस्तान कर रहा है, लेकिन इसको दहशतगर्दी का वाक़या कैसे करार दे दें। आज़ाद कश्मीर में, माजरत जम्मू कश्मीर में कई आज़ादी की तहरीकें चल रही हैं, तो हम इसको कैसे दहशतगर्दी का वाक़या करार दे दें। तो जब पाकिस्तान ने यह जवाब इंडिया के सामने रखा और इंडिया से कहा कि आपकी मकबूजा कश्मीर में लाखों की फ़ौज वहाँ पे तैनात है, 4 लोग आपसे पकड़े नहीं गए, जो हमलावर 4 लोग थे वो सुपरमैन बन गए, कहाँ पे गायब हो गए। तो भारत की तरफ से पाकिस्तान को ये जवाब दिया गया कि फिर आप यानी पाकिस्तान भारत की जो कार्रवाई है उसका इंतज़ार करें। फिर आर्मी चीफ ने बताया कि जब पाकिस्तान के ऊपर 6 और 7 को इंडिया ने हमला किया और पाकिस्तान ने जवाब में उनके 6 लड़ाका त्यारे मार गिराए, पाकिस्तान 20 लड़ाका त्यारे भी इंडिया के गिरा सकता था। लेकिन आर्मी चीफ ने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ गुफ्तगू में कहा, मुलाकात में कहा कि हमने इखलाकियात का मुजाहरा किया। लेकिन आर्मी चीफ ने कहा कि जब हमने 6 लड़ाका त्यारे मार गिराए तो हॉटलाइन पर इंडिया की तरफ से पाकिस्तान के साथ रब्ता किया गया और कहा गया कि जो होना था वो हो गया, कल से बातचीत का आगाज़ करते हैं, मुज़ाकरात करते हैं। तो पाकिस्तान का जवाब ये था कि आपने जो करना था कर लिया। पाकिस्तान ने तो दिफा में कार्रवाई की, आपके 6 लड़ाका त्यारे मार गिराए, लेकिन पाकिस्तान कार्रवाई का हक़ महफूज रखता है। इसके बाद नाजरीन आर्मी चीफ ने बताया कि फिर दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक की तरफ से पाकिस्तान को टेलीफोनिकली रब्ता किया गया, अप्रोच किया गया और कहा गया कि कशीदगी को कम करें, मामलात को यहीं पे ख़त्म कर दें। तो पाकिस्तान का जवाब ये था कि अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक पाकिस्तान जवाबी कार्रवाई का जो हक़ है वो हक़ महफूज रखता है।
پھر ناظرین اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ جب 10 کو دوبارہ انڈیا اٹیک کرتا ہے تو آرمی چیف اور وزیر اعظم کی مشاورت ہوتی ہے کہ اب کیا کرنا ہے. تو اس پہ 2 سوال وزیر اعظم نے آرمی چیف سے پوچھے. ان میں پہلا سوال یہ تھا کہ کیا یہ جنگ پھیل تو نہیں جائے گی, جنگ لمبی یا بڑی تو نہیں ہو جائے گی, اور دوسرا پاکستان کے پاس یعنی پاکستان کا جو دفاع ہے, پاکستان کا جو رسپانس ہے, پاکستان کی جو تیاریاں ہیں وہ کس قدر مضبوط ہیں. تو اس پر آرمی چیف نے کہا کہ ہم نے وزیر اعظم سے کہا کہ 50-50 چانس ہے کہ جنگ کو بڑھاوا ملے, باقی پاکستان اپنی تیاریوں کے حوالے سے مضبوط ہے. تو پھر وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ بسم اللہ کریں, اللہ تعالی ہماری مدد کرے گا, اللہ تعالی ہمارے ساتھ ہے. جس پر آرمی چیف نے امریکی نژاد پاکستانیوں سے کہا کہ یہ ایک سیاسی لیڈر کا زبردست فینٹاسٹک جواب تھا. پھر ناظرین وہیں پہ ملاقات میں آرمی چیف نے کہا کہ جو آپریشن تھا انڈیا کے خلاف, اس کا نام بنیانم مرسوم کیوں اور کیسے رکھا گیا. اس راز سے بھی پردہ اٹھایا, بتایا کہ جب پاکستان نے انڈیا کے 6 لڑاکا طیارے مار گرائے تو جو پاکستان فضائیہ کے سربراہ ہیں ظہیر بابر سندھو صاحب, ان کے ساتھ بیٹھے تھے اور ان کی طرف سے بتایا گیا کہ جب بھارت کے اٹیک کے بعد پاکستان کی فضائیہ نے رسپانس کیا تو ہمارے جوانوں کا جذبہ بہت زیادہ تھا. اور فضائی سربراہ نے بتایا, ایئر چیف نے بتایا کہ جو پاکستان کے ایئر فورس کے جوان تھے وہ سیسا پلائی ہوئی دیوار بن گئے, ان کا جو جذبہ تھا وہ قابل دید تھا. تو اس پہ آرمی چیف نے کہا کہ میں نے جوانوں کا وہ جذبہ دیکھتے ہوئے, ہمت دیکھتے ہوئے اور الفاظ جو بابر سندھو صاحب نے ادا کیے, تو میں نے قرآن کی آیت سے آپریشن کا نام بنیانم مرسوس جو ہے وہ رکھنے کا فیصلہ کیا گیا. پھر انہوں نے بتایا کہ یہ جو بات کی جاتی ہے کہ چائنا نے پاکستان کو بہت سپورٹ کیا اس جنگ میں, تو اس پہ آرمی چیف نے کہا کہ بلا شبہ چین کی طرف سے پاکستان کو جنگی ہتھیار خریدے گئے, وہاں سے دستیاب ہوئے, لیکن یہ جو جنگ ہے, جس عمدگی کے ساتھ یہ جنگ پاکستان کی افواج نے لڑی ہے, یہ سارا کریڈٹ پاکستان کی افواج کا ہے, پاکستان کے جوانوں کا ہے. اور اس طریقے سے جنگ لڑنا, بھارت کو جواب دینا, یہ چائنا کے لیے بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا. اور پھر آگے آرمی چیف نے بتایا کہ کس طریقے سے جو انڈیا کا پورا سسٹم تھا اس کو ہیک کیا گیا, اس کو کریش کیا گیا کہ انڈیا میں بجلی وہاں پہ غائب ہو گئی, جو ڈیم تھے ان کے اسپل ویز کھل گئے, بی جے پی کی ویب سائٹ کے اوپر پاکستان کا جھنڈا لہرا دیا گیا, گجرات سے دلی تک پاکستان کے ڈرونز کا راج تھا, جو انڈیا کا میزائل سسٹم تھا اس کو ناکارہ بنا دیا گیا, اس کو جیم کر دیا گیا, جکڑ لیا گیا. اور پھر پاکستان کے جو میزائل تھے کیسے چن کے انڈین جو اہداف تھے ان کو ٹارگٹ کیا گیا. ایک ایک چیز بڑی صاف گوئی کے ساتھ امریکن نژاد پاکستانیوں کے ساتھ شیئر کی گئی. اچھا, ہمیں اس بات کا ضرور افسوس ہے کہ یہ باتیں, یہ راز ہمارے ساتھ میڈیا کے ساتھ کیوں نہیں شیئر کیے گئے, امریکہ میں جا کے کیوں شیئر کیے گئے. تو یہ اس کا جو مجھے لگتا ہے کہ چونکہ جب بھی کہیں پہ انٹریکشن ہو, آخری مرتبہ بھی جب اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ, جہاں دنیا بھر میں جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کا یہاں پہ کنونشن بلایا گیا تھا, وہاں پر بھی آرمی چیف نے بڑی صاف گوئی کا مظاہرہ کیا تھا. اور وہاں پہ جو انہوں نے خطاب کیا تھا جس پر انڈیا میں مرچیں لگیں تھیں, صفے ماتم بچھی تھیں, چیخیں انڈیا کی نکلی تھیں, کہ یہ آرمی چیف نے کس قسم کا خطاب کیا ہے, کشمیر سے متعلق باتیں انہوں نے کیوں کی ہیں, 2 قومی نظریے کی وضاحت یا 2 قومی نظریت کے اوپر آرمی چیف نے کیوں لب کشائی کی ہے. پھر ناظرین آرمی چیف نے ان کو بتایا جو سب سے اہم دلچسپ بات ہے کہ جب یہ جنگ چل رہی تھی انڈیا کے ساتھ تو ایک جوان نے جو میزائل کی رینج تھی اس رینج کو بڑھا دیا, لیکن آرمی چیف نے بتایا کہ اللہ کا کرم یہ ہوا کہ وہ میزائل جس کی رینج بڑھائی گئی تھی وہ بھی ملٹری اہداف پہ جا کے ہٹ ہوا, اور 5 محاذوں کے اوپر انڈیا کے ساتھ ہماری یہ جنگ تھی, اور ہم نے یہ جنگ مربوط اور منظم حکمت عملی کے ساتھ 5 محاذ پر کامیابی حاصل کی. اب ایک تو جنگی میدان ہے, دوسرا میڈیا کا میدان ہے, تیسرا سفارتی محاذ ہے, چوتھا آئی ٹی کا محاذ ہے, اور 5واں میرے اندازے کے مطابق اخلاقی میدان تھا.
کیونکہ پاکستان انڈیا کے 20 لڑاکا طیارے مار گرا سکتا تھا، تباہ کر سکتا تھا، لیکن کشیدگی نہ بڑھے۔ پاکستان نے اخلاقیات کا خیال رکھا کہ کشیدگی اوپر نہ جائے، اس کو کنٹرول میں رکھا جائے۔ پھر آرمی چیف نے بتایا کہ بھارت یہ سمجھتا تھا کہ پاکستان کا رد عمل اس نوعیت کا نہیں ہوگا۔ بھارت کو پاکستان کے اس نوعیت کے رد عمل کا یقین ہی نہیں تھا۔ آرمی چیف نے کہا کہ میں اگر شہید ہو جاؤں، میں اگر مارا جاؤں، تو میرے بعد میرا بیٹا، جو فوج کے اندر ایک ڈسپلن ہے، میرا بیٹا محاذ پہ کھڑا ہوگا۔ اور یہ اللہ کا کرم ہے، یہ معجزہ آرمی چیف نے انڈیا کے خلاف جنگ میں کامیابی کو قرار دیا اور کریڈٹ لینے سے بھی گریز کیا۔ مسئلہ کشمیر پہ بات کی آرمی چیف نے، اور انہیں کہا کہ 13 مرتبہ امریکن پریزیڈنٹ نے مسئلہ کشمیر پہ بات کی ہے، اور جب انڈیا کے ساتھ آنے والے دنوں میں دہشت گردی پہ بات ہوگی تو 1971 میں جو انڈیا نے سازشیں پاکستان کے خلاف رچائیں اس پر بھی بات ہوگی۔ اور آرمی چیف نے یہ بھی کہا کہ اس وقت امریکہ اور بھارت ایک پیج میں نہیں ہے۔ بھارت دہشت گردی کو پروموٹ کر رہا ہے اور امریکہ خطے میں دہشت گردی کا خاتمہ چاہتا ہے۔ آرمی چیف نے آخر میں یہ بھی کہا کہ جو یوکرین کے ساتھ امریکہ کا معاہدہ ہوا ہے معدنیات کے حوالے سے، وہ 400-500 ارب ڈالر کا ہے، لیکن پاکستان میں 1 خرب ڈالرز کی معدنیات موجود ہیں، اور پاکستان نے امریکہ کو ملینز میں سرمایہ کاری کی پیشکش کی ہے، اور اگر سرمایہ کاری ہوتی ہے تو پاکستان کو سالانہ 10 سے 15 بلین ڈالر ملیں گے، اور 100 سال تک یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ اور پھر آرمی چیف نے کہا کہ 5 سالوں کے اندر، اگلے 5 سالوں کے اندر پاکستان میں ترقی کا ایک نئے دور کا آغاز ہوگا، اور 2047 میں جب پاکستان اپنی 100 سالہ آزادی کا جشن منا رہا ہوگا تو امید ہے، توقعات ہیں کہ پاکستان دنیا کے G10 ممالک کی فہرست میں شامل ہو چکا ہوگا۔ تو یہ ناظرین آرمی چیف کا خطاب تھا۔ اب ناظرین آ جاتے ہیں اڈیالہ جیل میں بانی تحریک انصاف عمران خان کے ساتھ ان کی بہنوں کی، علیمہ خان صاحبہ کی ملاقات تو نہیں ہوئی، عظمیٰ خان صاحبہ کی نورین خانم کی ملاقات ہوئی ہے، جو وکلاء کی فہرست دی گئی تھی اس پہ ملاقات نہیں ہو سکی۔ لیکن اس ملاقات میں عمران خان صاحب کو جو حالات حاضرہ ہے، خطے کی جو سیکیورٹی کی صورتحال ہے، اس سے متعلق آگاہ کیا گیا۔ تو عمران خان صاحب نے جو تاریخ پی ٹی آئی کی طرف سے 22 جون کے احتجاجی تحریک کی دی جا رہی تھی، عمران خان نے حالات کے سامنے گھٹنے ٹیکتے ہوئے 2 ہفتوں کے لیے احتجاجی تحریک کو مؤخر کر دیا ہے۔ اور عمران خان نے نہ صرف احتجاجی تحریک کو مؤخر کیا ہے، بلکہ علی منٹ گنڈا پور کو، مزمل اسلم کو، تیمور سلیم جھگڑا کو اور شبلی فراز کو آئندہ ملاقات کے لیے بلا لیا۔ اور خان صاحب نے یہ کہا ہے عمران خان صاحب کی بہنوں کے مطابق کہ جو بجٹ ہے خیبر پختونخوا کا، وہ میرے ساتھ مشاورت کے بعد ہی پاس ہوگا۔ اب ناظرین بات کر لیتے ہیں جو سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کے سامنے ججز ٹرانسفر کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ اس کیس میں ناظرین حامد خان صاحب نے آج اپنے دلائل میں کہا کہ یہ جو ایڈوائس وزیر اعظم کی طرف سے صدر پاکستان کو بھیجی گئی، یہ ایڈوائس کابینہ کی طرف سے جانی چاہیے تھی۔ مصطفیٰ امپیکس کے بعد کابینہ کی ایڈوائس ہے، وزیر اعظم کی ایڈوائس نہیں ہے، جس پر جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ کانسٹیٹیوشن میں تو آج بھی وزیر اعظم کا لفظ لکھا ہے، تو کیا مصطفیٰ امپیکس کیس کے بعد جو وزیر اعظم کا لفظ ہے وہ غیر مؤثر ہو گیا ہے؟ اس پہ حامد خان صاحب نے کہا کہ بالکل وہ غیر مؤثر ہو گیا ہے۔ اچھا ناظرین چلیں ایک لمحے کے لیے مان لیں کہ یہ ایڈوائس کابینہ نے دینی تھی۔ اگر کابینہ کی طرف سے ایڈوائس جاتی تو پھر تو یہ سارا پروسیس ٹھیک ہوتا نا۔ تب بھی ناظرین ان درخواست گزاروں نے یہی اعتراض اٹھانا تھا کہ کابینہ نہیں، صرف وزیر اعظم کی طرف سے ایڈوائس ہونی چاہیے تھی۔ اور پھر ناظرین جسٹس شکیل احمد نے یہ سوال اٹھایا کہ یہاں پہ آپ نے سینیورٹی کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس وقت کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کا فیصلہ چیلنج کیا ہے، لیکن درخواست گزاروں کے وکلاء کی طرف سے، جس میں 5 ججز کے وکلاء بھی شامل ہیں، اس فیصلے میں کیا غیر قانونی بات ہے اس کی تو نشاندہی نہیں کی گئی۔ اس فیصلے کو نہ پڑھا گیا، اس فیصلے پہ نہ بات کی گئی۔ پھر جسٹس محمد علی مظہر نے بھی کہا کہ چیلنج تو عدالت کے سامنے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کا وہ فیصلہ ہے جس میں ٹرانسفر پر آنے والے ججز کی انڈکشن کے بعد سینیورٹی کی ڈٹرمنیشن کی گئی، اس فیصلے پہ کسی نے بات نہیں کی۔ پھر ناظرین عدالت کی طرف سے کہا گیا کہ چلیں فیصل صدیقی صاحب جواب الجواب میں دلائل دیں گے تو پھر وہ اس نقطے کو بھی ایڈریس کر لیں گے۔ آگے چل کے ناظرین عدالت میں عدالتی کارروائی میں جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ اگر
जजेस ने तबादले पे आके नया हल्फ उठाना था, तो उनकी जो पिछली हाई कोर्ट की सर्विस है उस सर्विस का क्या बनना है, ये सवाल पूछा गया। लेकिन इस सवाल का जवाब किसी वकील की तरफ से नहीं दिया गया। फैसल सिद्दीकी साहब ने कहा कि जज का जो ट्रांसफ़र है वो आर्जी होता है, तो आर्जी ट्रांसफ़र पर वो हल्फ उठा सकता है, और जब वो आर्जी ट्रांसफ़र के बाद अपनी मियाद मुकम्मल होने पे वापस अपनी हाई कोर्ट में जाएगा तो उसकी सर्विस की जो कंटिन्यूटी है वो जारी रहेगी। उन्होंने हवाला दिया कि हल्फ उठाना क्यों ज़रूरी है। फैसल सिद्दीकी साहब ने कि जब 1 यूनिट ख़त्म हुआ 1970 में, तब जजेस ने हल्फ उठाया। जब सिंध हाई कोर्ट और बलूचिस्तान हाई कोर्ट को बाइफरकेट किया गया, अलग अलग हाई कोर्ट बनाई गई, तब भी जजेस ने हल्फ उठाया। जिससे जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने कहा कि आप जिस बाइफरकेशन के सदारती ऑर्डर की बात कर रहे हैं उसमें लिखा गया है कि सिंध हाई कोर्ट और बलूचिस्तान हाई कोर्ट नई तश्कील दी जा रही हैं, तो जब नई हाई कोर्ट बनी हैं तो वहाँ पे तो फिर जजेस का हल्फ ही होगा ना। और फिर नाजरीन आगे चल के जैसे शकील अहमद ने कहा कि यहाँ पे जो फैसल सिद्दीकी साहब ने नुक्ता पेश किया है कि सुप्रीम कोर्ट से अगर किसी जज को इस्लामाबाद किसी हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस एक्टिंग बना दिया जाए तो उसको भी हल्फ उठाना पड़ेगा। तो इस पे जैसे शकील अहमद ने कहा कि वो एक्टिंग जो चीफ जस्टिस हाई कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट का जज लगेगा, उसकी अपनी कंटिन्यूटी सुप्रीम कोर्ट में रहेगी, वो आर्जी तौर पे ही नीचे जाएगा। और फिर नाजरीन फैसल सिद्दीकी साहब ने कहा कि जो सदारती ऑर्डर है उस सदारती ऑर्डर के मुताबिक जजेस का ट्रांसफ़र मुस्तकिल नहीं आर्जी ट्रांसफ़र होता है। और फिर फैसल सिद्दीकी साहब ने कहा कि चूँकि जो रिप्रेजेंटेशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस ने फाइल की अपने चीफ जस्टिस के पास, उसमें सिर्फ वो सीनियरिटी को चैलेंज कर सकते थे, वो जजेस के ट्रांसफ़र को चैलेंज नहीं कर सकते थे। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने कहा कि अगर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट रिप्रेजेंटेशन जजेस की अलाउ कर देते तो क्या आप जजेस के ट्रांसफ़र को चैलेंज करते? तो फैसल सिद्दीकी ने कहा कि बिल्कुल हम जजेस के ट्रांसफ़र को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करते। फिर नाज़रीन आगे चल के बात हुई, जस्टिस नईम अख्तर अफगान साहब ने कहा कि जजेस की जो एप्लीकेशन है उसमें तजाद है, पहले कुछ बात की गई है और पैरा 70 में कुछ और बात की गई है, 17 में कुछ और बात की गई है। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर की तरफ से ये कहा गया कि जजेस की पटिशन में जो जजेस ट्रांसफ़र पे आए हैं उन्हें डेपुटेशनिस्ट कहा गया है, तो ये बड़ा अफसोस का मकाम है। तो फैसल सिद्दीकी साहब ने अपने दलाइल को कंक्लूड कर लिया है। करबानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के वकील दलाइल देंगे, लेकिन 18 समातों के बाद ये नुक्ता आज अदालत के सामने आया है कि जिस फैसले को जजेस ने चैलेंज किया है उस फैसले के ऊपर दरख्वास्त गुजारान के वकला ने आज जाके बात की है, और वो भी जजेस की निशानदेही करने पे। इजाज़त चाहते हैं नाज़रीन, अल्लाह हाफ़िज़।